السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے ہیں سب پیارے دوست؟ میں آپ کا ہوسٹ کاشف محمود مدینہ منورہ سے بات کر رہا ہوں. تو جیسا کہ نئی عمرہ ویزا پالیسی کا بھی اعلان ہوا ہے، اور اس کے علاوہ 2000 ریال ٹیکس جو تھا وہ ختم ہو چکا ہے، اور اسی طرح عمرہ جو ہے اس دفعہ کافی مہنگا ہونے والا ہے انشاءاللہ. اس پر میں آج جمعے کے بعد ویڈیو ریکارڈ کروں گا، ساری تفصیلات بتاؤں گا. جو لوگ مجھے کمنٹس میں پوچھ رہے ہیں، جتنا ممکن ہے میں اتنے لوگوں کو تو ریپلائی کر رہا ہوں، تو انشاءاللہ میں تفصیلی ویڈیو اس پر بناؤں گا. یہ ریاض الجنت کا منظر ہے، ریاض الجنہ مدینہ منورہ میں، مسجد نبوی میں. تو انشاءاللہ ویڈیو آ رہی ہے، آپ سب بھائی وہ توجہ سے سنیے گا، اور اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو لازمی سبسکرائب کر لیں، اور بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ اس سے آپ کو ہمارے ہر نوٹیفیکیشن کا پتہ چلتا رہے. تو ابھی روزہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا آپ نظارہ کیجئے اور درود پاک پڑھتے رہیے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو بھی یہاں پر آنے کی توفیق عطا فرمائے. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا